कर्नल ताहिर मकसूद ने 1982 में 26 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया और 1985 में आर्मी एविएशन कोर में शमूलियत इख्तियार की। सियाचिन ऑपरेशन में उनकी इन खिदमात के एतराफ में उन्हें इम्तियाजी सनद से नवाजा गया। पाकिस्तान और बैरून ममालिक में दौरान तरबियत फ्लाइंग ट्रॉफीज हासिल की। अक्टूबर 2007 के जल्जले में बेशबहा खिदमात सरअंजाम दी। 2006 में दहशतगर्दों के खिलाफ बरसरे पैकार हुए। फाटा के तमाम ऑपरेशन के एयर बैटल कैप्टन और बाद में गाजी बेस तरबेला में बेस कमांड किया। आपको पाक आर्मी एविएशन की तारीख में सबसे ज्यादा ऑपरेशन करने का मुनफरिद एजाज भी हासिल है। ऑपरेशन राह रास्त में मिशन लीडर की हैसियत से वादी पौचार में स्पेशल सर्विसेज के जवानों को लैंड किया। कर्नल ताहिर को उनकी खिदमात के एतराफ में सितारा बसालत से भी नवाजा गया। उनकी यूनिट को भी 20 ऑपरेशनल अवार्ड अता हुए, जो कि एक मुनफरिद एजाज है। पाकिस्तान आर्मी एविएशन एक मरतबा फिर महाज पर लब्बैक कह रही है, क्या कहेंगे आप? जब आर्मी की हाई कमान ने यह फैसला किया कि प्योचार वैली, जो कि तालिबान का मजबूत गढ़ है, उसकी चोटियों पर कब्जा किया जाए, तो पाकिस्तान आर्मी एविएशन पर यह जिम्मेदारी डाली गई कि वो स्पेशल सर्विसेज ग्रुप के कंप्लीट ब्रिगेड को वादी प्योचार की चोटियों पर उतारे। प्योचार वादी के ऊपर सिर्फ 3 ही लैंडिंग जोन थे, जो कि इंतहाई खतरनाक थे। वो पिनिकल थे, उसके साथ साथ कन्फाइंड भी थे और स्लोपी भी थे, और 2 लैंडिंग जोन तो ऐसे थे कि जिन पे सिर्फ एक पहिया लगाकर जहाज जा सकता था और बाकी उसके 2 टायर हवा में मुअल्लक रहते थे। इसके लिए खास महारत, तकनीक और दिलो गुर्दा चाहिए था, जो कि पाकिस्तान आर्मी एविएशन के पायलट्स में मौजूद है। इस मिशन को कंडक्ट करने की जिम्मेदारी मेरे जीओसी मेजर जनरल तनवीरुल्लाह ने मुझे सौंपी। पाकिस्तान आर्मी का यह शेवा है कि उसके कमांडर हमेशा फ्रंट से लीड करते हैं। इसलिए MS-17 हेलीकॉप्टर, जो कि प्योचार वैली में सबसे पहले दाखिल हुआ, उसको मैं खुद उड़ा रहा था। लैंडिंग से कुछ देर पहले मेरे को पायलट मेजर ताहिर ने चीख कर मुझे बताया कि सर, दाएं तरफ से लैंडिंग वाली जगह से रॉकेट और गोलियां बरस रही हैं। अल्लाह ने हमारी मदद फरमाई और हम प्योचार वादी पर लैंड कर गए। कर्नल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही किस्से, ऐसे ही कारनामे हमारे दिलों को गरमा देते हैं और हमें ये यकीन हो जाता है कि माशाअल्लाह हमारे मुहाफिज हमारी हिफाजत कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए। ग्रुप कैप्टन आमिर मसूद ने 1988 में पाकिस्तान एयरफोर्स में बतौर पायलट कमीशन हासिल किया। अपनी सर्विस के आगाज से अब तक वो फाइटर पायलट की हैसियत से अपने फराइज सरअंजाम दे रहे हैं। आप F-16 तैयारों के एक एलीट स्क्वाड्रन और एक विंग की कमांड कर चुके हैं। ऑपरेशन राह रास्त में उन्हें पाक फौज की मुआविनत करने का मौका मिला। ये कार्रवाइयां पाक फौज और पाक फजाइया की बाहमी इश्तराक की बेहतरीन मिसाल हैं। ग्रुप कैप्टन आमिर मसूद की आला पेशावराना खिदमात के इतराफ में हुकूमत पाकिस्तान उन्हें तमग़े इम्तियाज मिलिट्री और सितारा बसालत से नवाज चुकी है। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि हमने पढ़ा है, सुना है, लोगों से बहुत दफ़ा इस किस्से का जिक्र हुआ है कि तमाम ऑपरेशंस में उसमें एक कलीदी किरदार रहता है पाक फ़िज़ाइया का, स्पेशली ऑपरेशन राह रास्त में भी। आप इस रोल पे, इस किरदार पे ज़रा रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ इन शहीदों के लवाहिकीन के साथ बैठ के, क्योंकि बेशक शहीदों के लहू से जो ज़मीन सैराब होती है, बड़ी ज़रख़ेज़ होती है, बड़ी शादाब होती है।
پاک فضائیہ ہمیشہ سے ملک کے لیے فخر کا ایک نشان رہی ہے. ہر مشکل اوقات میں پاک فضائیہ نے اپنی قوم کی پکار پہ لبیک کہا اور اسے کبھی مایوس نہیں کیا. اور میرا خیال میں مجھے پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں بھی یہ کبھی اس قوم کو مایوس نہیں کرے گی. جہاں تک آپریشن راہ راست کا تعلق ہے، میرا خیال میں پاک فضائیہ اور آرمی کے درمیان یہ مشترکہ آپریشن کی ایک بہترین مثال ہے. جو جوائنٹنس، کوآرڈینیشن، کوآپریشن اور انڈرسٹینڈنگ ان آپریشنز کے درمیان دیکھی گئی، اس کی مثال شاید تاریخ میں بہت کم ملتی ہے. اور اسی جوائنٹنس اور سینرجی کا اثر تھا کہ ہم نے بہت سارے کامیابیاں بہت کم وقت میں حاصل کی. اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ پاک فضائیہ نے ان آپریشنز کے دوران اس بات کا عزم کیا ہوا تھا کہ ہم کسی قسم کا کولیٹرل ڈیمیج نہیں کریں گے، اور ہم نے اپنے آپریشنز کے دوران کسی آبادی، معصوم شہری کو نشانہ نہیں بنانا، اور اس کو اوائڈ کرنا ہے اور اس کو محفوظ رکھنا ہے. اور الحمدللہ ہم اس مشن میں 100% کامیاب رہے. بہت بہت شکریہ آپ کا گروپ کیپٹن عامر مسعود. اے وطن کے سجیلے جوانوں. میجر جنرل ہارون اسلم نے 1975 میں پاکستان آرمی کی آزاد کشمیر ریجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا اور 1981 میں چراٹ سے بہترین اسٹوڈنٹ کے اعزاز کے ساتھ اسپیشل سروسز گروپ میں شامل ہوئے. بعد ازاں اینٹی ٹیررزم میں مہارت حاصل کی. انہیں میجر جنرل کی حیثیت سے انفینٹری ڈویژن کی کمانڈ کرتے ہوئے دہشت گردوں کے خلاف کامیابی پر ستارہ بصالت سے نوازا گیا. سرفروشی ہے ایمان تمہارا، جرتوں کے پرستار ہو تم. پنجاب رینجرز کے ڈائریکٹر جنرل کی حیثیت سے خدمات سر انجام دینے کے بعد اسپیشل سروسز گروپ کے جنرل آفیسر کمانڈنگ کی حیثیت سے انہوں نے دہشت گردوں کے خلاف بے شمار کامیاب آپریشن کیے. وادی پوچار میں ہیلی بورن آپریشن کی کمانڈ کی اور آج بھی فیلڈ میں اپنے جوانوں کے حوصلے بلند کر رہی ہے. اے وطن کے سجیلے جوانوں. جنرل صاحب، سوات اور مالاکنڈ میں دہشت گردوں کے خلاف جنگ، اس کے دوران اسپیشل سروس گروپ یعنی کمانڈوز نے پیوچار کی وادی میں بھرپور کارروائی کر کے دہشت گردوں کو ایک کاری ضرب لگائی. آپ بذات خود اپنے جوانوں کے ساتھ فرنٹ پہ موجود تھے اور ہر مشکل گھڑی میں ان کے ساتھ رہے. آپ پیوچار آپریشن کے بارے میں مختصراً کچھ شیئر کریں گے؟ پہلے تو جو آپ نے فرنٹ سے یہ جو لیڈ کرنے کی بات کی ہے، اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. یہ ایس ایس جی کی روایت ہے کہ ہم فرنٹ سے ہی لیڈ کرتے ہیں. پیوچار کے ریفرنس سے جب مجھے چیف آف آرمی سٹاف نے بلایا اور دہشت گردوں کے سب سے مضبوط گڑھ اور مرکز پیوچار پر ہیلی بورن آپریشن کرنے کا حکم صادر فرمایا، اور میں جب اپنے ہیڈ کوارٹر میں واپس آیا اور میں نے اپنے کمانڈر سے مشاورت کی تو پوری ایس ایس جی میں ایک بجلی کی لہر سی دوڑ گئی. ہر یونٹ کا یہ اصرار تھا کہ اسی یونٹ کو یہ ذمہ داری سونپی جائے، اور ہر جاں باز ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کر رہا تھا. ایس ایس جی نے آرمی ایویشن کے ساتھ تفصیلی منصوبہ بندی کی، اور الحمدللہ یہ پاکستان ایس ایس جی اور ایویشن کو اعزاز حاصل ہے کہ یہ دنیا کا ریکارڈ ہے کہ سطح سمندر سے اس بلندی پر اتنا بڑا، اس لارج سکیل کا ہیلی بورن آپریشن پاکستان آرمی نے کیا ہے. ہم نے گولیوں کی بچھاڑ میں لینڈنگ کی. مشکل صورت تھی اور چیلنج تھا. میں نے اللہ تعالیٰ سے تنہائی میں دعا کی کہ اے میرے مولا، میں یہاں سے کامیاب واپس جاؤں گا، اور اگر میں کامیاب نہیں ہوتا تو آئی ول ناٹ لائک ٹو گو بیک الائیو. اور میں نے شہادت کی دعا مانگی. شاید اللہ تعالیٰ نے دعا کا پہلا حصہ قبول کیا. صبح ہم نے نئی منصوبہ بندی کی، اور میں یہاں موجودگی کی وساست سے دہشت گردوں کو، پاکستان کے دشمنوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا
with all humility کہ غلط فہمی میں مت رہنا, ہم تمہارا وجود مٹا دیں گے کیونکہ تم پاکستان کے دشمن ہو اور ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں اور ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں. تھینک یو. بہت بہت شکریہ آپ کا میجر جنرل ہارون اسلم. یہ فیصلہ ہے